دین اسلام کے دشمنوں کو نیست کر دیتا ہے. اللہ آمین. جو ہدایت کے قابل ہے انہیں ہدایت یافتہ بنا دے. اللہ آمین. جو ہدایت کے قابل نہیں ہے انہیں تباہ و برباد کر دے. اللہ آمین. یا اللہ ہماری پاک فوج کی مدد کر. اللہ آمین. یا اللہ ان کی مدد سے تباہ. اللہ آمین. یا ربنا کریم یا رب العالمین بحق سیدہ فاطمہ زہرا جو جو جس کے دلی خواہشات ہیں یا اللہ آج تو کچھ ہاتھ نہ لگا جو جس کے دل میں ہے سب کے پوچھ کر. اللہ اکبر. صلی علی سیدنا و مولانا و علی آل سیدنا و مولانا. لا الہ الا اللہ.